بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. صلوات بھیج دے بر محمد پیار کے مسلسل پہلے سے ہیں اور پورا ایک سلسلہ ہے مجلسوں کا، اس کی وجہ سے اس مجلس میں تھوڑی تاخیر ہو جاتی ہے، زیادہ دامن وقت پہ اور زیادہ میری بھی گنجائش نہیں رہتی، لیکن بہرحال کوشش کروں گا کہ مختصر وقت میں بھی بات کو مکمل کیا جائے. آئے کریمہ بہت مشہور و معروف ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آئے کریمہ کے سلسلے میں چند جملے عرض کرنے سے پہلے، کیونکہ ماہ مبارکہ رمضان ہے، لہٰذا اس سلسلے میں چند جملے عرض کرنا بہت ضروری ہے کہ جو برکتوں کا مہینہ ہے، جو رحمتوں کا مہینہ ہے، جو مغفرتوں کا مہینہ ہے، اس سے انسان اگر فائدہ نہیں اٹھا سکا تو اس سے بڑا کوئی بدقسمت نہیں ہے. سب سے بڑا بدقسمت وہی ہے کہ جو رمضان کی برکتوں سے فائدہ نہ اٹھا سکے. جو رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، جو مغفرت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ان سے استفادہ نہیں کر سکے تو اس سے زیادہ کوئی بدقسمت نہیں ہے. میں نے ایک دو چیزیں کبھی جمعے کی نماز میں بیان کی تھیں، جمعے کے خطبے میں فرمائش ہے کہ ذرا سا یہاں پر اس کو بیان کر دیا جائے، کیونکہ بہت سے ایسے حضرات ہیں جو ظاہر کے جمعے میں ان کو شرکت کرنے کا موقع نہیں ملتا ہے، لہٰذا ان تک جمعے کے خطبے کی باتیں نہیں پہنچ پاتی. لہٰذا کچھ فرمائش ایسی ہے کہ کچھ ایک آدھ چیزیں جو وہاں میں نے بیان کی ہیں وہ یہاں پر بھی بیان کر دی جائیں. لہٰذا اختصار مد نظر ہے، لہٰذا مختصراً جو ایک چیزیں میں یہاں پر کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے جو میں نے وہاں کبھی پڑھی تھی کہ برکت کے کیا معنی ہیں اور برکت کس کو کہتے ہیں. رمضان المبارک یعنی بابرکت مہینہ، بابرکت مہینہ. تو برکت کے کیا معنی ہیں اور برکت کس کو کہتے ہیں؟ عموماً برکت جو ہے وہ اضافے کو کہا جاتا ہے. کسی چیز میں اضافہ ہو جائے تو ہم کہتے ہیں بڑی برکت ہے. کسی نے 10,000 روپے فرض کیجیے تجارت میں لگائے اور وہ سال بھر میں 1,00,000 ہو گئے بڑھ کر، تو کیا کہتے ہیں؟ صاحب بڑی برکت ہوئی تجارت میں، بڑی برکت ہوئی. کسی کی ماشاءاللہ 10-12 اولادیں ہیں تو ہم نے کہا اولادوں میں بڑی برکت ہے ان کی ماشاءاللہ. کسی کی عمر 100 سال کی ہو گئی تو ہم نے کہا عمر میں برکت. لیکن حقیقت یہ ہے کہ برکت صرف اضافے کو نہیں کہتے، برکت صرف اضافے کو نہیں کہتے. اگر 10,000 روپے ہم نے تجارت میں لگائے اور بےمانی سے 1,00,000 ہو گئے، دھوکے سے 1,00,000 ہو گئے، معاملات میں گڑبڑی کر کے 1,00,000 ہو گئے، ملاوٹی مال بیچا 1,00,000 ہو گئے، تو اضافہ تو ہوا ہے مگر برکت نہیں ہوئی. اضافہ ہوا ہے مگر برکت نہیں ہوئی. کسی کی ماشاءاللہ 10-12 اولادیں ہیں لیکن کوئی بھی صحیح نہیں ہے، کوئی خدا نخواستہ جواری ہے، کوئی شرابی ہے، کوئی بدماش ہے، ہیں 12 کی 12 14 کی 14 اولادیں، لیکن یہ اولاد میں اضافہ تو ہوا ہے مگر برکت نہیں ہے، برکت نہیں ہے. کسی کی عمر 100 سال ہے لیکن اللہ کی نافرمانیوں میں بسر ہو گئی، نہ کبھی نماز پڑھی، نہ کبھی روزہ رکھا انہیں نے، نہ کبھی کوئی خیر و خیرات، تو عمر میں اضافہ تو ہوا ہے مگر برکت نہیں ہوئی. برکت کب کہتے ہیں؟ کہ تجارت میں اضافہ ہو مگر ایمانداری کے ساتھ، تب اس کو کہا جائے گا برکت. عمر میں اضافہ ہو مگر اللہ کی اطاعت میں بسر ہو، تب کہا جائے گا عمر میں برکت. اولادیں ہوں کثرت سے مگر نیک و فرما بردار ہو، تب کہا جائے گا اولادوں میں برکت ہے. ایک صلوات بھیجے والا نواز بر محمد والے. اور یاد رکھیں آپ، تجربہ ہے، تجربہ ہے، جو مجھ سے زیادہ بزرگ ہوں گے ان کا اس سے زیادہ تجربہ ہوگا، کہ کبھی بھی بے ایمانی پھلتی نہیں ہے،
कभी भी बेईमानी फलती नहीं है, कभी नहीं फलती है। लाखों और करोड़ों बेईमानी से कमा लिए जाए मगर आखिर में औलाद भीख मांगती हुई मिलेगी, आखिर में औलाद भीख मांगती हुई मिलेगी। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, बल्कि छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बहुत बड़ी नसीहत है इस वाक्य में जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। किसी ने कहा मौला से कि मौला हमें नसीहत कीजिए, नसीहत कीजिए। तो मैं अपने लफ्ज़ों में कह रहा हूँ कि मौला ने इरशाद फरमाया कि आप बीते बयान की जाए या जग बीते बयान की जाए। उसने कहा जो आपकी मर्ज़ी हो, जो आपकी मसले है तो बयान कीजिए। तो आपने कहा सुनो, मेरे आँखों के सामने का वाक़ है, एक शख्स ने 20 लाख दीनार छोड़े थे अपनी औलादों के लिए, अपनी औलादों के लिए 20 लाख दीनार छोड़े थे, मगर बेईमानी के थे, मगर दगाबाजी के थे। तो चंद दिनों बाद ऐसी तबाही आई औलादों के ऊपर कि आज उसकी औलादें मस्जिद की सीढ़ियों पर भीख मांग रही, जिसने 20 लाख दीनार छोड़े थे मगर बेईमानी के थे, दगाबाजी के थे। और कहा कि दूसरा बाप था जिसने अपनी औलाद के लिए सिर्फ 2 दीनार छोड़े थे मगर मेहनत की कमाई के थे, मगर ईमानदारी की कमाई के थे। तो 2 दीनारों में इतनी बरकत हुई, इतनी बरकत हुई कि अभी उन्हीं ने हुकूमत पर जो वक्त पड़ा तो 10,000 घोड़े अपनी आमदनी से खरीद कर उन्होंने खैरात किए। तो 2 दीनार इतनी बरकत और 20 लाख दीनार थे उसमें इतनी बेबरकती। तो हमेशा फल जो मिलता है वो ईमानदारी में मिलता है और बेईमानी कभी फलती नहीं है। सलवात भेजे पर मोहम्मद। और याद रखें, फिक्र आई है तो अर्ज कर दो कि बेईमानी की रकम से जो खून बनता है उसमें भी वफादारी नहीं होती, उसमें भी वफादारी नहीं है। रसूलुल्लाह के जमाने का वाकया है, एक शख्स आता है और कहता है कि मेरा बेटा मुझसे बहुत गुस्ताखी करता है। सुने जहां जहां तक आवाज आ रही है गौर से सुने, क्योंकि ये चीजें भी बयान होना चाहिए। मेरा बेटा मुझसे बहुत बदतमीजी करता है, मेरा बेटा मुझसे बहुत गुस्ताखी करता है। रसूल ने फरमाया हराम का है, हराम का है। अब वो पहुंच गया अपनी बीवी के पास, तलवार निकाली और कहा तूने मेरे साथ खयानत की है, तूने मेरे साथ खयानत की। रसूल ने फरमाया है बेटा हराम का। उसने कहा कि मैं रसूल की इज्जत की कसम खाकर कहती हूं कि मैंने कोई खयानत नहीं की है तुम्हारे। ये बेटा ऐसा नहीं है कि खुदा ना खास्ता तुम्हारी खयानत की उसके बाद ये बच्चा पैदा हुआ। क्या चलो रसूल के पास चलो, बहुत तवज्जो बहुत तवज्जो, चलो। उसको पकड़ के अपनी बीवी को रसूलुल्लाह के पास लेकर जाता है। ये रसूलुल्लाह आपने फरमाया कि हराम का बेटा, और ये आपकी इज्जत की कसम खाकर कह रही है कि इसने इज्जत में कोई खयानत नहीं की। रसूल ने मुस्कुरा कर कहा तुम गलत समझे हो, गलत समझे हो। याद करो एक मरतबा तुम बाजार से गुजर रहे थे और खुरमों की दुकानें पास में लगी हुई थी, रुतब की दुकानें लगी हुई थी, खजूरों की दुकानें लगी हुई थी। तुमने गुजरते गुजरते बेख्याली में एक दुकान से एक रुतब उठाया था और मुंह में रख लिया था, एक रुतब उठाकर मुंह में रख लिया था, उसको तुमने खा लिया, ना उसकी रकम दी थी ना मालिक से इजाजत ली थी। उससे जो खून बना उसी में औलाद पैदा हुई है, उससे ये औलाद पैदा हुई है जिसका असर ये है कि तुम्हारे साथ गुस्ताखी करती है ये। तो मुझे इतना बता दीजिए कि अगर नाजायज एक रुतब कोई खा ले तो औलाद खराब हो जाती है, और जिन्होंने पूरे पूरे बाग खा लिए हो
एक सलवात भेजे बलंद आवाज पर मोहम्मद वाले उनकी औलादों का क्या हश्र होगा, और जो पूरे पूरे औकाफ हज़्म कर रहे हैं उनकी औलादों से वफादारी की उम्मीद कैसे हो सकती है। ऐसी औलादें ना माँ बाप की वफादार हो सकती हैं, ना मोहम्मद वाले मोहम्मद की वफादार हो सकती हैं। एक सलवात भेजे बलंद आवाज अब मैं वर्ष कर रहा था कि बरकत की क्या माने। मैंने अर्ज किया कि बरकत के मानी सिर्फ इजाफे के नहीं है बल्कि ईमानदारी के साथ इजाफा हो तब तो उसको कहते बरकत। अब इसी माह मुबारक के मुताले का वाक्य सुन लीजिए, बहुत दिलचस्प वाक्य है। जुमे में जिन्होंने शिरकत नहीं की उनके लिए ये वाक्य नया होगा, और जो जुमे में शिरकत कर चुके हैं धारे को तो मेरी जबान से सुन चुके हैं कि जंग खंदक का ज़माना है और मुसलमानों में बड़ी तंगी है, खाने पीने की बहुत कमी है, और कई कई फाके गुजर जाते थे मुसलमानों को। जनाब जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी बहुत मशहूर सहाबी के आप हदीस किस्सा में उन्हीं का नाम सुनते हैं कि अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी, अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी बहुत ही महबूब सहाबी रसूलुल्लाह के। वो इसी आलम रसूल की खिदमत में आए कि अल्लाह के रसूल आज शाम को खाना आप मेरे घर में नौश फरमाइए, आज मेरे घर में आप खाना नौश फरमाइएगा। रसूल ने दावत कबूल फरमा ली। उसके बाद रसूलुल्लाह ने पूछा ए जाबिर मैं अकेला खाने खाना आऊं, अकेला आऊं या जिसको दिल चाहे ले आऊं। अब जाबिर ये थोड़ी कह सकते थे आप अकेले ही आइएगा, किसी को नहीं लाइएगा। लिहाजा जाबिर ने कहा अल्लाह के रसूल आपकी मर्जी है, जिसको दिल चाहे ले आइए। अब जब काम खत्म होने लगा और शाम होने लगी तो अब रसूलुल्लाह ने अजीब अंदाज अख्तियार फरमाया, एक बुलंदी पर जाते हैं, एक टीले पर गए और जाकर तमाम मुसलमानों में ऐलान कर दिया कि सब चलो जाबिर के घर में दावत है। अब उस वक्त 3000 मुसलमान थे उस वक्त जो काम कर रहे थे वहां पर खंदक खोद रहे थे। अब पूरा मजमा चला, 3000 का मजमा जाबिर के घर की तरफ। अब लखनऊ का मुहावरा इस्तेमाल किया जाए कि जाबिर के तो हाथों के तोते उड़ गए, ये क्या हो गया भाई, ये पूरा 3000 का लश्कर पूरा मजमा मेरी तरफ चला मेरे घर की तरफ। जल्दी से दौड़ते हुए पहुंचे घर, हाँपते हुए घबराए हुए। बीवी ने पूछा इतने घबराए हुए आप क्यों हो, कहा कि भाई अजीब वाकया हो गया, मैं रसूलुल्लाह की खिदमत में पहुंचा, उसे कहा कि आज मेरे घर में आप खाना नौश फरमा लें। रसूल ने पूछा कि मैं अकेला आऊं या और भी साथ लेता हूं किसी को, तो मैंने कहा कि हाँ जिसको ले चाहे साथ ले आइए। मैं समझा था कि मौला अली को ले आएंगे या एक आध और सहाबी उसको ले आएंगे, लेकिन रसूलुल्लाह ने अजीब अंदाज अख्तियार किया, एक बुलंदी पर जाकर सारे मुसलमानों को दावत दे दी। अब सारे मुसलमान मेरे घर की तरफ चले आ रहे हैं। अब और मशहूर है कि साहब मर्दों से ज्यादा औरतों का अकीदा मजबूत होता है, मर्दों से ज्यादा औरतों का अकीदा मजबूत होता है। जाबिर घबराए हुए थे मगर मोमिना बिल्कुल नहीं घबराई। क्या जाबिर पर इतना बता दो कि क्या तुमने रसूलुल्लाह को बता दिया था घर में खाने का इंतजाम कितना है, क्या क्या मैंने रसूल को बता दिया था कि एक गोसफंद है जिसको दबा करके उसका सालन तैयार होगा, और 3 शेर आटा है कि जिससे रोटियां तैयार होंगी, 3 शेर आटे से रोटियां तैयार होंगी, ये मैंने रसूल को बता दिया था। तो मोमिना बड़े इत्मीनान से कह, बहुत तवज्जो रहे, मोमिना बड़े इत्मीनान से कहती है ए जाबिर बिल्कुल न घबराओ, अल्लाह का रसूल अपने किसी सहाबी की बेइज्जती का सबब नहीं बन सकते, लिहाजा घबराने की कोई बात नहीं, जब तुमने बता दिया खाने का इंतजाम क्या है लिहाजा बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। रसूलुल्लाह घर में दाखिल हुए, 3000 मुसलमान घर में दाखिल हुए, बहुत बड़ा सहन था जनाब जाबिर के घर का। आपने फरमाया रसूलुल्लाह ने कि 10-10 की टोलियों में बैठ जाओ, बहुत तवज्जो रहे, 10-10 की टोलियों में सब मुसलमानों को बिठा दिया। उसके बाद जनाब जाबिर से कहते हैं कि उस देगची तक मुझे ले चलो कि जिसमें सालन पक रहा है। रसूल उस देगची तक गए, एक निगाह उस देगची के अंदर डाली, क्या उस तनूर तक ले चलो कि जिस तनूर में रोटियां पक रही हैं। उस तनूर के करीब पहुंचे, एक निगाह उस तनूर के अंदर डाली,
اس کے بعد روایت کہتی ہے علی کو آواز دی، اے علی قریب آ جاؤ، میں کھانا نکالتا جاتا ہوں، تم بانٹتے جانا، میں کھانا نکالتا جاتا ہوں، تم بانٹتے جانا۔ جب کھانا نکالنے والا رسول ہو، بانٹنے والا علی ہو، تو کیا کوئی کمی آ سکتی ہے؟ تاریخ کہتی ہے کہ 3000 مسلمانوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور کھانا اسی طرح سے موجود تھا۔ اس کو کہتے ہیں برکت، اس کو کہتے ہیں برکت۔ اب سنیے آخری جملہ سلسلے میں کہ رسول اللہ نے ایک نگاہ تنور میں ڈالی، اتنی برکت ہو گئی، ایک نگاہ اس دیگچی کے اندر ڈال دی، اس میں اتنی برکت ہو گئی۔ تو جب اللہ کا رسول ایک نگاہ ڈال لیتا ہے تو اتنی برکت ہو جاتی ہے، تو جس ماہ مبارک کے اوپر خود اللہ کی نگاہیں جمی ہوئی ہوں، اس ماہ مبارک رمضان میں کتنی برکتیں ہوں گی۔ ایک صلوات بھیج دے مولانا آباد۔ ایک صلوات اور بلند آواز پر محمد و آل محمد۔ دوسرا واقعہ جو میں نے جمعے میں بیان کیا تھا، وہ اس کی بھی فرمائش وہ بھی عرض کر دوں کہ وہ ہے اخلاق کے سلسلے میں، کہ انسان کا اخلاق درست ہونا چاہیے، اور یہ اخلاق کے امتحان کا زمانہ ہوتا ہے، کیونکہ بھوک میں غصہ زیادہ آتا ہے، بھوک میں انسان کو غصہ زیادہ آتا ہے۔ لہذا اگر ابا روزے سے ہیں تو اماں بچوں سے کہتی ہیں آج قریب نہ جانا، آج ابا روزے سے ہیں، آج بلا وجہ تمہاری پٹائی ہو جائے گی۔ لہذا کہا جاتا ہے کہ بھائی غصے میں، روزے میں غصہ زیادہ آتا ہے اور انسان بد اخلاق ہو جاتا ہے، ذرا سے میں جھگڑ رہے ہیں، ذرا سے میں لڑ رہے ہیں، جبکہ یہی امتحان ہوتا ہے۔ اس وقت اگر اپنے نفس پہ کنٹرول کر لے تو اس وقت اس کا روزہ جو ہے وہ قابل قبول ہے، اس وقت اللہ کی بارگاہ میں وہ واقعی روزے دار ہے۔ اخلاق کو درست کرنا چاہیے اسی ماہ مبارک میں، اور اخلاق کی اسلام میں بے انتہا اہمیت ہے۔ واقعہ سن لیجیے، واقعہ اس طرح سے کہ حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آج انشاءاللہ یہ مجلس جو ہے وہ انشاءاللہ واقعات ہی پر مبنی ہے، سارے واقعات ہی انشاءاللہ بیان ہوں گے۔ لہٰذا یہ بھی واقعہ جو ہے وہ آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ رسول اللہ تشریف فرما، مسجد بھری ہوئی ہے، جبریل آتے ہیں رسول اللہ کی خدمت میں کہ فلاں قبیلے کے دو بہت زبردست پہلوان، وہ یہ قسم کھا کر نکلے ہیں کہ آپ کو معاذ اللہ قتل کر کے رہیں، آپ کو اذیت پہنچا کر، تکلیف پہنچا کر رہیں گے۔ وہ اپنے قبیلے سے یہ قسم کھا کر چل چکے ہیں، اپنے قبیلے سے قسم کھا کر چل چکے ہیں، لہذا آپ اپنے اصحاب میں سے کسی کو بھیجئے تاکہ وہ ان کو آپ تک آنے سے پہلے روک دے۔ رسول اللہ نے اعلان فرما دیا کہ فلاں قبیلے کے دو بہت بڑے پہلوان اس قسم کے ساتھ نکلے ہیں کہ مجھے قتل کر دیں گے، تم میں سے کون ہے جو جائے؟ تم میں سے کون ہے جو جائے کہ مجھ تک پہنچنے سے پہلے ہی ان کو روک دے؟ رسول پہلے ہی کہہ چکے تھے بہت بڑے پہلوان ہیں، لا بالکل خندق کا منظر تھا، ایسا لگتا تھا کہ سروں پر طائر بیٹھے ہوئے ہیں، جو کبھی نہیں اٹھتے تھے وہ نہیں اٹھتے، اور جو ہمیشہ اٹھتا تھا وہی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اللہ کے رسول میں جاؤں، اللہ کے رسول میں جاؤں، کہ نہیں علی بیٹھ جاؤ۔ پھر آواز دی کون ہے جو جائے، پھر کوئی نہیں اٹھا، مولا علی اٹھے، یہ اللہ کے رسول میں جاؤں، تین مرتبہ۔ یہ کیا مسئلہ ہے تین رسول اللہ؟ جب علی نے کہہ دیا میں جاؤں، اور رسول کو معلوم بھی تھا کہ علی کے علاوہ کوئی جا ہی نہیں سکتا، تو پہلی بار میں اجازت دے دیتے، لیکن مصلحت رسالت ہمیشہ یہ رہی کہ اگر پہلی مرتبہ اجازت دے دیتے تو ہر ایک کو بہانہ ملتا کہ ہمیں تو رسول کبھی موقع ہی نہیں دیتے، جب بھی علی کہتے ان کو بھیج دیتے، لہذا پہلے موقع دیتے تھے آخر میں علی کو بھیجتے تھے۔ اب جب چوتھی مرتبہ علی اٹھے ہیں کہ اے علی جاؤ، اور جا کر ان کا صد باب کرو، مولا علی روانہ ہو، توجہ رہے واقعے پر، مولا علی روانہ ہوتے ہیں، تھوڑا وقت گزر جاتا ہے،
تھوڑا زمانہ گزر جاتا ہے. اب رسول اللہ نے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جو جائے اور جا کر مجھے آ کر خبر دے کہ علی کس عالم میں ہے، علی کس حال میں ہے. تو ظاہر ہے اب جنگ تو لڑنا ہی تھی، اب جنگ تو لڑنا ہی نہیں تھی بلکہ خالی مخبری کرنا تھی، خالی مخبری کرنا تھی، جنگ تو لڑنا نہیں تھی. لہذا پورا مجمع کھڑا ہو گیا، اے اللہ کے رسول ہم جا رہے ہیں، اے اللہ کے رسول ہم جا رہے ہیں. پورا مجمع چلا، جا کر دیکھا تھوڑی دور کے اوپر کہ مولا علی دونوں پہلوانوں کو رسیوں میں جکڑے ہوئے کھینچتے ہوئے لیے چلے آ رہے ہیں. فوراً دوڑ کر رسول کی خدمت میں پہنچے، اے اللہ کے رسول بھائی کی فتح مبارک ہو، ان دونوں پہلوانوں کو شکست ہوئی ہے اور علی ان پہلوانوں کو لے کر آ رہے ہیں. مولا علی مسجد کے اندر پہنچے، توجہ رہے پورے واقعے میں، بہت دلچسپ واقعہ ہے. رسول اللہ کی خدمت میں لے کر پہنچے ان پہلوانوں کو کہ یہ وہ پہلوان ہے کہ جو قسم کھا کر نکلے تھے. جبریل نازل ہوتے ہیں، توجہ رہے، جبریل نازل ہوتے ہیں، کہتے ہیں حکم الہی یہ ہے کہ ایک پہلوان قتل کیا جائے گا اور دوسرے کو آزاد کر دیجئے، دوسرے کو آزاد کر دیجئے. رسول نے پوچھا کہ جب جرم ایک ہے تو ایک کو قتل اور ایک کو آزاد کرنے کا کیوں حکم ہے؟ تو کہا کہ اللہ، کیوں کہ یہ اپنے قبیلے کا جس کو آزاد کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، یہ اپنے قبیلے کا بہت بااخلاق انسان ہے، یہ صرف اس کے بہکاوے میں آ گیا اس لیے چلا آیا، ورنہ یہ بے انتہا نیک اور بااخلاق انسان ہے. لہذا اس کی اخلاق کی وجہ سے اللہ نے اس کو آزاد کرنے کا حکم دیا ہے، اور دوسرا جو ہے وہ انتہائی بدتمیز اور بد اخلاق ہے، لہذا اسے قتل کیا جائے گا، اسے آزاد کر دیا جائے گا. جب ایک پہلوان کی رسیاں کھلنے لگیں تو اس نے حیرت سے کہا، اے مسلمانوں کے رسول، جب جرم ایک ہے تو مجھے آزاد کیوں کیا جا رہا ہے اور اس کو قتل کا حکم کیوں ہے؟ تو رسول نے فرمایا حکم الہی یہ ہے کہ کیونکہ تم اپنے قبیلے کے انتہائی بااخلاق انسان ہو، لہذا اس کی وجہ سے تمہیں آزاد کیا جا رہا ہے. یہ سننا تھا، دوڑ کر رسول کے قدموں پر سر رکھا کہ جس مذہب میں اخلاق کی اتنی اہمیت ہے اس مذہب کو میں کیوں نہ قبول کر لوں. بس جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، جب ایک کافر بااخلاق ہوتا ہے تو اللہ کی نگاہ میں اس کی اتنی اہمیت ہے، تو اگر ایک مومن بااخلاق ہوگا تو اس کی کتنی عظمت و شرف و مرتبہ ہوگا. ایک صلوات بھیجے برا نواز تو برنے کا مد بار. بس سنیے سنیے، توجہ رہے، یہاں پہ واقعہ ختم نہیں ہوا ہے. اس کے بعد اب رسول اللہ نے فرمایا علی کی طرف، مولا علی کی طرف رک کر کے، اے علی، سارا واقعہ تم بیان کرو گے یا میں بیان کروں؟ ارے توجہ رہے، یہی تک لانا تھا آپ حضرات کو، سارا واقعہ تم بیان کرو گے یا میں بیان کروں؟ مولا علی نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ سے بہتر کون بیان کر سکتا ہے؟ رسول نے مسجد میں بیٹھے بیٹھے پورا واقعہ بیان کیا، اس طرح سے تم گئے، فلاں مقام پر ملاقات ہوئی، تم نے ان کو اسلام کی دعوت دی، انہیں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کیا، تم نے جنگ لڑی، فتح تم کو ہوئی، اس طرح سے رسیوں میں باندھ کر تم فلاں راستے سے لے کر آ گئے. پورا واقعہ مسجد میں بیٹھے بیٹھے، ارے توجہ ہے، مسجد میں بیٹھے بیٹھے پورا واقعہ رسول نے بیان کر دیا. یہاں کے اوپر رسول علی سے پوچھ رہے ہیں، ارے توجہ، یہاں پر رسول علی سے پوچھ رہے ہیں کہ اے علی، واقعہ میں بیان کروں یا تم بیان کرو گے؟ پورا واقعہ رسول نے مسجد میں بیٹھے بیٹھے بیان کر دیا. اور ایک مقام ایسا ملتا ہے کہ جب معراج سے رسول واپس آتے ہیں تو علی زمین کے اوپر ہیں، رسول معراج کی بلندیوں سے آ رہے ہیں. رسول تب پہنچتے ہیں، تب مولا علی رسول سے کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول، معراج کے واقعات آپ بیان کیجئے گا یا میں بیان کروں؟ اے علی تم بیان کرو. زمین پر بیٹھے بیٹھے معراج کے سارے واقعات علی نے بیان کر دیے. اس کا مطلب ہے کہ ظاہر میں الگ الگ ہے، حقیقت میں ایک ہے. ایک صلوات بھیجے برا نواز، ایک صلوات بلند آواز تو بر محمد والے محمد.
इसका दूसरा पहलू ये है, दूसरा पहलू ये है कि जब रसूलुल्लाह को मालूम था पूरा वाकया कि अली किस मंजिल पर हैं, अली के साथ क्या गुजरी है, तो फिर आखिर अपने असहाब को क्यों हुक्म दिया कि जाओ जाकर अली की खबर लेकर आओ। सारे असहाब दौड़े, जाकर पता लगाया अली कहाँ पर है, फिर आकर खबर दी कि अली को फतह हो चुकी है। जब रसूलुल्लाह को मालूम था तो अपने असहाब को क्यों जहमत दी, उनको क्यों दौड़ाया? तो शायद मसलहत ये रही हो कि पहले ज़माने में अगर ये तलाश करना होता था कि कौन कहाँ गया है तो उसके निशान कदम ढूंढे जाते थे। उस ज़माने के लोग कदमों के निशान पहचानने में बड़ी महारत रखते थे कि किसके कदमों के क्या निशान हैं। इसका मतलब ये है कि जब बहुत तवज्जो रहे, जब रसूलुल्लाह ने हुक्म दिया कि जाकर देखो अली कहाँ पर हैं और किस हाल में हैं, तो असहाब मस्जिद से बाहर निकले, अली के कदमों के निशान को तलाश किया, उन निशानों पर चलते हुए अली तक पहुंचे। शायद मसलहत ये थी कि मेरी जिंदगी ही में मेरे असहाब अली के निशान कदम पर चलने के आदी हो जाएं। एक सलवात बनावास तबर मोहम्मद वाले बहरहाल अर्ज़ करने का मकसद ये है कि ये वो शख्सियतें हैं कि जिनको कुदरत ने अपनी मारिफत का वसीला बनाया। जो आए करीमा वो मैंने आपके सामने उन्वान बयान करार दी, इसमें ऐलान हो रहा है कि अगर तुम्हें मुझ तक पहुंचना है, अगर मेरी मारिफत हासिल करना है, अगर मेरा तकर्रुब हासिल करना है, तो वसीला तलाश करो। वसीले कौन हैं? यही मोहम्मद व आले मोहम्मद हैं कि जो अल्लाह के तआरुफ का भी वसीला है, अल्लाह के तकर्रुब का भी वसीला है, क्योंकि सिफात इलाहिया के मज़हर हैं, कमालात इलाहिया के मज़हर। सलवात भेजते हैं मोहम्मद वाले। मौजू बहुत वसी है जो ज़ाहिर एक मजलिस में नहीं समा सकता और ज़ाहिर के दामन वक्त में गुंजाइश भी नहीं है। या सिर्फ खुलासा आपके सामने करना चाहता हूँ। कुदरत ने ऐलान फरमाया कि अगर मेरी मारिफत हासिल करना चाहते हो, आये वसीला जिसको उन्होंने बयान करार दिया है कि अगर मेरी मारिफत हासिल करना चाहते हो तो वसीला तलाश करो, अगर मेरा तकर्रुब हासिल करना चाहते हो तो वसीला तलाश करो। कुदरत ने वसीला बनाने की इजाज़त नहीं दी है, बनाने की इजाज़त नहीं दी है। साहिबान फहम तशरीफ़ फरमा है, लफ्ज़ क्या है, तलाश करो, तलाश करो। तलाश वही चीज़ की जाती है जो पहले से मौजूद होती है। इसका मतलब है कि अल्लाह की तरफ से बनाए हुए वसीले पहले से मौजूद हैं। हमारी ड्यूटी यह है कि उनकी मारिफत हासिल करके उनके दामन से वाबस्ता हो जाए, अगर अल्लाह तक पहुंचना है। एक सलवात भेजे बलदावा। नई वक्त में गुंजाइश है, जब बहुत इख्तिसार मद्देनजर है। क्यों अल्लाह ने इजाजत नहीं दी कोई वसीला बनाने की? क्योंकि मारिफत हमें अल्लाह की हासिल करना है, तकर्रुब हमें अल्लाह का हासिल करना है। वसीला वही हो सकता है जो सिफात इलाही का आईना बरदार हो, जो कमालात इलाही का आईना बरदार हो। हम जिसको बनाएंगे वो हमारे जैसा होगा, तवज्जो रहे, हम जिसको बनाएंगे वो हमारे जैसा होगा, और मारिफत हमें अल्लाह की हासिल करना है, तकर्रुब हमें अल्लाह का हासिल करना है। हम जिसको बनाएंगे वो हमारे सिफात का मज़हर होगा, अल्लाह जिसको बनाएगा वो उसके सिफात के मज़हर होंगे, वो उसके कमालात के मज़हर होंगे। हम जिसको बनाएंगे वो हमारी तरह से मजबूर होगा, अरे तवज्जो रहे, हम जिसको बनाएंगे वो हमारी तरह से मजबूर होगा। अल्लाह फ़ाइले मुख्तार है, वो जिसको बनाएगा वो अहमद मुख्तार होगा। हम मुश्किलों में फंसते हैं, हम मुश्किल जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ क्योंकि दामन वक्त में गुंजाइश नहीं। हम मुश्किलों में फंसते हैं, हम जिसको मुंतखब करेंगे वो भी हमारी तरह मुश्किलों में फंसेगा, वो भी हमारी तरह मुश्किलों में फंसेगा। और अल्लाह है हल्लाल मुश्किलात, अल्लाह है हल्लाल मुश्किलात, वो जिसको बनाएगा वो मुश्किल कुशा होगा।
एक सलवार भेज दे अहमदाबाद से, तो वही मारिफत इलाही का जरिया हो सकते हैं जो सिफात इलाहिया के मजहर हों, जो कमालात इलाहिया के मजहर हों। इसीलिए हदीस कुस्सी आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। हदीस कुस्सी, इस हदीस कुस्सी की सिफत यह है, इसका इम्तियाज यह है कि जिस तरह से लफ्ज़ बलफ हमारी किताबों में है, उसी तरह से लफ्ज़ बलफ़ अहले सुन्नत की किताबों में मौजूद है। हमारी सबसे मोतबर किताब जो मानी जाती है उसूल काफ़ी, उसमें भी है, और जो आम मुसलमानों में सबसे मोतबर किताब सही बुखारी और सही मुस्लिम उसमें भी है, और एक लफ्ज़ का भी फ़र्क नहीं है ज़रा सा, दोनों में बिल्कुल एक सी हदीस है। यही इम्तियाज है इस हदीस कुस्सी का। हदीस कुस्सी उस हदीस को कहते हैं कि जो अल्लाह का कलाम है मगर कुरान का जुज नहीं है, कुरान का जुज उसको कहते हैं हदीस कुस्सी। कुदरत ऐलान फरमा रही है, अल्लाह का ऐलान है कि जब बंदा अपनी बंदगी के मेराज पर पहुंच जाता है, पूरी तवज्जो रहे, अपनी इबादतों से जब बंदगी की मेराज पर पहुंच जाता है तो कुन तो समहु लजी यस्मउ बिही, मैं उसके कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है। वह कुन तो बसरहु लजी यबसरु बिही, मैं उसकी आंखें बन जाता हूं जिससे वो देखता है। वह कुन तो लिसानहु लजी यतकल्लमु बिही, मैं उसकी जबान बन जाता हूं कि जिससे वो कलाम करता है। वो कुन तो यदहु लती यबतशु बिहा, मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो चीज़ों का लफ्ज करता है। वो कुन तो रिजलहु लती यमशी बिहा, और मैं उसके पैर बन जाता हूँ कि जिससे वो रास्ता तय करता है। वो कुन तो फवादहु लती याकुलु बिही, मैं उसका दिल बन जाता हूँ कि जिससे वो फैसले करता है। अल्लाह ऐलान फरमा रहा है कि जब बंदा बंदगी की मेराज पर पहुंचता है तो मैं उसकी आंखें बन जाता हूं, मैं उसके हाथ बन जाता हूं, मैं उसका पैर बन जाता हूं, मैं उसकी जबान बन जाता हूं, मैं उसका दिल बन जाता हूं। कोई कह सकता है कि भाई ये ऐसी मंजिल है जिस पर कोई बंदा पहुंच ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है, तो मैं कहूँगा कि अगर नामुमकिन होता तो अल्लाह ने ऐलान ही क्यों किया होता। इसका मतलब है कि मुमकिन है कि कोई बंदा इस मंजिल पर पहुंच जाए, तभी अल्लाह की तरफ से ऐलान हो रहा है। तो एक तरफ तो अल्लाह का ऐलान कि मैं उस बंदे का हाथ बन जाता हूं, पैर बन जाता हूं, जबान बन जाता हूं, आंखें बन जाता हूं, दिल बन जाता हूं। अब हम देखें तारीख इंसानियत में कि कोई बंदा इस बंदगी की मेराज पर पहुँचा या नहीं पहुँचा, कोई बंदा इस मेराज पर पहुंचा या नहीं पहुंचा। तो तारीख बशरियत में सिर्फ एक ही इंसान मिला जो मस्जिद कूफा में मिंबरे कूफा से ऐलान कर रहा है कि अना ऐनुल्लाह, अना उज़्नुल्लाह, अना लिसानुल्लाह, अना यदुल्लाह, अना नफ्सुल्लाह, अना जंबुल्लाह, एक सलवात भेजे सिफात इलाहिया के मजहर, कमालात इलाहिया के मजहर, यही मोहम्मद आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम है। बस एक वाक़ और सुन लीजिए जो बिहार और अनवार में मौजूद है, शायद हो सकता है किसी आलिम से आपने सुना हो या नहीं सुना मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरी ज़बान से आप पहली मरतबा ये वाक़ सुन रहे हैं। मैंने कहा ये मजलिस वाक़ियाती पर मुनसर है, ज़्यादा वाक़ियाती पेश किए जा रहे हैं, और ज़ाहिर है बहुत कम वक्त रह गया है। जंग खैबर का वाक़ा, जो खबर देगा लाकर, जो खबर देगा उसको जो मांगेगा मैं दूंगा, रसूल ने फरमाया जो मांगेगा मैं दूंगा। और जनाब सलमान ने फारसी ने आकर फतह की मुबारकबाद दी। अब खुद सलमान की समझ में नहीं आ रहा है क्या मांगूं, रसूल से क्या मांगूं। जन्नत अगर मांगेंगे तो रसूल पहले ही कह चुके हैं कि जन्नत सलमान बुजर के मुश्ताक है, लिहाजा जन्नत मांगे, कौसर मांगे, सलसबील मांगे, मांगे तो क्या मांगे। आखिर में याद आया ये मुश्किल भी मुश्किल कुशाई हल करेगा, ये मेरी मुश्किल भी मुश्किल कुशाई हल करेंगे। अली की खिदमत में पहुंचे, मौला अली रसूल ने फरमाया है कि जो मांगोगे दूंगा, आप बताइए क्या मांगूं।
آپ بتائیے کیا مانگوں. کہا دیکھو جاؤ رسول کی خدمت میں اور ان سے صرف اتنا کہو کہ جب آپ معراج کی منزلوں میں تشریف لے گئے تھے تو اللہ نے آپ کو 18,000 راز تعلیم کیے تھے, کوئی ایک راز اس میں کا مجھے بتا دیجیے. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز. 18,000 راز تعلیم کیے تھے, اس میں کا کوئی ایک راز آپ مجھے بتا دیں. میں اتنے ہی جا کر کہہ دو, اتنے ہی جا کر کہہ دو. سلمان فارسی پہنچے, کہا کہ آپ نے وعدہ کیا رسول اللہ کہ جو مانگو گے دوں گا, لہذا میں طلب کرنے آیا ہوں, مانگنے آیا ہوں. کہا کیا مانگنے آئے ہو؟ کہا 18,000 رازوں کی تعلیم اللہ نے آپ کو معراج میں دی تھی, ایک راز مجھے بھی بتا دیجیے. رسول کی فوراً نگاہیں علی کی طرف اٹھ گئیں, اور علی کی طرف اٹھ گئی, نگاہیں بتا رہی تھی یہ سلمان یہ بات تمہاری نہیں ہے, یہ اس کی بات ہے جو ہر رات کو جانتا ہے. ایک سلمان بھیج دے بنا آواز. یہ تم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے ہو, یہ تمہیں علی نے بتایا ہے, یہ علی نے بتایا ہے. کہ اچھا رات جاننا چاہتے ہو تو سنو, جاؤ پہاڑ کے پاس چلے جاؤ اور جا کر میرا نام پکارنا, یا محمد کہنا تم, تو وہاں کے اوپر ایک دروازہ پیدا ہو جائے گا, دروازے میں سینے پیدا ہو جائیں گے. جب زینے کے اندر اترو گے اور جب آخری زینے پر پہنچو گے تو تمہارے سامنے سے حجاب ہٹ جائیں گے اور تمہارے پاس تمہارے اوپر وہ ایک راز ظاہر ہو جائے گا. ایک سلوات بھیجے بلند آواز. محمد باب کو ایک راز تم پر ظاہر ہو جائے گا. جناب سلمان فارسی جاتے ہیں پہاڑ, جس پہاڑ کے لیے کہا تھا رسول اللہ نے, اس پہاڑ کے قریب جاتے ہیں, یا محمد کا نعرہ لگاتے ہیں, یا محمد کا نعرہ لگاتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ ایک در پیدا ہوتا ہے, ایک دروازہ پیدا ہوتا ہے اسی پہاڑ میں. اس دروازے کے اندر داخل ہوتے ہیں, دیکھتے ہیں بہت حسین زینے ہیں جو نیچے تک گئے ہوئے ہیں. جب آخری زینے پر پہنچتے ہیں تو سارے حجاب سامنے سے ہٹتے ہیں, سارے حجاب سامنے سے ہٹتے ہیں. دیکھتے ہیں سامنے ایک بہت ہی حسین و خوبصورت شہر ہے, ایک بے انتہا حسین شہر ہے کہ جس میں 70,000 مسجدیں ہیں اور ہر مسجد سے آواز آ رہی ہے سلونی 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 سلونی, جو پوچھنا ہے پوچھ لو. ایک سلوات بھیج بلند آواز. محمد والے ایک مسجد کے اندر پہنچتے ہیں, جا کر دیکھتے ہیں کہ کوفہ مسجد جو ہے اس کے ممبر کے اوپر مولا علی جو ہیں وہ خطبہ دے رہے ہیں, مولا علی خطبہ دے رہے ہیں. یہ مسجد کے ستون کی آڑ میں کھڑے ہوں گے سلمان, کہ علی کی نظر مجھ پر نہ پڑنے پائے, علی کی نظر مجھ پر نہ پڑنے پائے. علی نے خطبہ دینا شروع کیا, الحمدللہ العلی الاعلی, اس اللہ کی حمد کہ جو علی اعلی ہے, جو علی اعلی ہے. توجہ رہے قرآن مجید میں اللہ کا نام جو ہے وہ علی بھی لیا گیا, مگر علی کبیر کہا گیا ہے, علی کبیر کہا گیا ہے. ہمیشہ کبیر وہاں پر استعمال ہوتا ہے جہاں کوئی صغیر موجود ہو, جہاں کوئی صغیر موجود ہو. ہم کسی گھر میں گئے, وہاں ایک لڑکا آیا, ان کا یہ میرا بڑا بیٹا ہے, یہ بڑا بیٹا خود کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ چھوٹا بیٹا موجود ہے. قرآن میں ہے کہ علی اللہ جو ہے وہ علی کبیر ہے, علی کبیر ہے. علی کبیر کا ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی علی صغیر بھی موجود ہے. ایک سلوات بھیجے بلند آواز. محمد والے اس علی کی ہم, مولا فرما خطبہ دے رہے, اس علی کی ہم جو اس اللہ کی ہم کہ جو علی اعلیٰ ہے. اس کے بعد خطبہ دینا شروع کیا کہ میں علی ہوں, میں اپنے قول میں بھی علی ہوں, میں اپنے عمل میں بھی علی ہوں, میں اپنی زندگی میں بھی علی ہوں, میں اپنی موت میں بھی علی ہوں, میں جنگ کے میدان میں بھی علی ہوں, میں صلح کے میدان میں بھی علی ہوں. فَلْيَعْلَمِ الْإِنسَانُ فَلْيَعْلَمِ الْإِنسَانُ وَيَسْمَعِ الْسَلْمَانُ. ارے توجہ رہے, تمام انسانوں تک بھی یہ پیغام پہنچ جائے اور جو ستون کے پیچھے چھپا ہوا سلمان کھڑا ہوا ہے وہ بھی میری بات سن لے. ایک سلوات بھیجے بلند آواز. محمد والے یہ میرا پیغام پہنچا دیا جائے کہ انا محمود الرحمن, انا موصوف القرآن, انا متعب الانس والجان,
رحمان وہ ہے جو میری مدح کرتا ہے، میری صفتیں قرآن بیان کر رہا ہے، اور میں وہ ہوں جو انس و جان کا مطعم یعنی رزق پہنچانے والا ہوں، ایک صلوات بھیجے والا نواز پر محمد والا انا صراط المستقیم انا نبع العظیم، صراط مستقیم بھی مہی ہوں، نبع عظیم بھی مہی ہوں، اس کے بعد عجیب جملے ہیں انا الذی ذکرتنی صحابو فی سوائقہا، جب بادل گرجتا ہے تو علی علی کہتا ہے، مولا خطبے میں کہہ رہے ہیں کہ بادل کی گرج میں بھی علی علی ہے، جب ہوائیں چلتی ہیں تو میرے ہی نام لیتی ہیں، جب موجیں اٹھتی ہیں اور آپس میں ٹکراتی ہیں تو علی علی کہہ کر ٹکراتی ہیں، اور جب پتے آپس میں رگڑتے ہیں تو اس سے جو آواز پیدا ہوتی ہے وہ علی علی کی پیدا ہوتی ہے، ایک سلوات بھیجے مولانا آواز جب شیر دہاڑتا ہے تو مجھے پکارتا ہے، جب پرندے نغمہ سرا ہوتے ہیں تو میرا ذکر کرتے ہیں، جب جنات پریشانی میں آتے ہیں تو مجھے پکارتے ہیں، اور جب ملائکہ دعائیں مانگتے ہیں تو میرے ہی وسیلے سے مانگتے ہیں، ایک صلوات بھیجے بلا نواز پر محمد والا. اے سلمان، یہ 18,000 رازوں میں سے ایک راز ہے جس کا تمہیں علم ہوا ہے، بقیہ رازوں کا خزانہ ہم ہیں، ایک صلوات بھیج دے بلند آواز پر محمد. اے سلمان کہہ دو کہ میں وہاں بھی ہوں اور یہاں بھی ہوں، میں وہاں بھی ہوں یہاں بھی. بس آخری جملے عرض کر دوں، بہت اس میں تفصیل ہے انشاءاللہ، اگر زندگی حیات رہی تو کسی اور موقع پر یہ تفصیل اور عرض کی جائے گی. سلسلے میں صرف ایک واقعہ، یہ دار کے اس کے راوی ہیں مالک اشتر، اس کے راوی ہیں مالک اشتر، جنگ صفین 17 مہینے چلی تھی، مولا علی کا لشکر کم تھا اور امیر شام کا لشکر دگنا تھا، دو برابر تھا. لڑتے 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 کئی مہینے گزر گئے، آخر میں ذرا سی کم ہمتی کے آثار مولا علی کو اپنے لشکر میں نظر آئے، تعداد بھی کم تھی، کئی مہینے بھی گزر گئے تھے، ایسا اندازہ ہوا کہ تھوڑا سا ان کی دلچسپی لڑنے میں کم ہو گئی ہے. تب مالک اشتر روایت کرتے ہیں کہ مولا علی گھوڑے پر سوار ہوئے، چہرے پر نقاب ڈالی اور امیر شام کے لشکر پر حملہ کیا، ایسا حملہ کیا ایسا حملہ کیا کہ امیر شام کا لشکر 70 ٹکڑیوں میں بٹ گیا. مالک اشتر روایت کر رہے ہیں 70 ٹکڑیوں میں بٹ گیا. کہتے مالک کہتا عجیب منظر میں نے دیکھا کہ لشکر 70 ٹکڑیوں میں بٹا ہوا تھا اور ہر ٹکڑی میں علی جنگ کرتے نظر آ رہے تھے، ہر ٹکڑی میں علی جنگ کرتے نظر آ رہے تھے. کہا میں حیران ہوا، میں پہنچا اس خیمے میں کہ جس میں مولا علی تشریف فرما رہتے تھے. اب جب میں دروازے قریب پہنچا تو اندر سے آواز آئی مولا علی کی، مالک اشتر اندر آ جاؤ، مالک اشتر اندر آ جاؤ. اب جو میں نے دیکھا کہ علی مسلح پر بیٹھے ہوئے نماز ادا کر رہے ہیں، میں نے کہا یا علی آپ یہاں بھی اور وہاں بھی، کیا تم نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی کہ اینما تولوا وسمى وجه اللہ، جدھر بھی رخ کرو گے اللہ کا چہرہ نظر آ جائے گا، ایک صلوات بلند آواز پر محمد وآل محمد. تذکرہ مولا ظاہر ہے کہ دامن وقت میں گنجائش نہیں، ایسی شخصیت کہ کائنات مثل و نظیر پیش نہیں کر سکتی، ایسا کردار کہ تاریخ بشریت حیران ہے کہ ایسا کردار بھی کسی کا ہو سکتا ہے، کہ پوری زندگی میں دشمنوں کے لیے رحم کا برقع. نہیں، عیسائی مورخ نے لکھا ہے، عیسائی مورخ نے لکھا ہے صوت العدالت الانسانیہ، لبنان کا ایک عیسائی مورخ جارج جرداق، وہ لکھتا ہے کہ مولا جب کسی جنگ میں شرکت کرتے تھے، جنگ صفین ہوئی یا جنگ جمل ہوئی یا جنگ نہروان ہوئی، تو جو لوگ مولا کے ہاتھ سے قتل ہوتے تھے مولا ان کی لاشوں پر روتے تھے،
مولا ان کی لاش پر روتے تھے اور جا کر کہتے تھے کہ کاش تم نے میری بات مان لی ہوتی تو میرے ہاتھوں سے قتل نہ ہوتے، کاش تم صحیح راستے پر آ گئے ہوتے، کاش تم نے ہدایت قبول کر لی ہوتی تو میں تمہیں قتل نہ کرتا۔ ان کی لاشوں پر آنسو بہاتے تھے، یعنی مرنے والوں کے اعزہ کو کتنا غم نہیں ہوتا ہوگا جتنا مولا علی کو غم ہوتا تھا۔ ایسی شخصیت انسانیت میں ملے گی نہیں، آپ تاریخ انسانیت میں ایسا کردار نہیں ملے گا۔ ہاں، ابن ملجم سامنے آتا تھا، شاید آپ کو معلوم ہو کہ وہ صاحبین میں تھا ابن ملجم۔ ابن ملجم آتا کہتے تھے کہ یہی ہے جو میرا قاتل ہے، یہی ہے جو مجھے قتل کرے گا۔ اس نے تلوار پیش کر دی، اے آقا جب آپ کو علم ہے کہ میں قتل کروں گا تو یہ تلوار حاضر ہے، اس تلوار سے آپ میرا گلا کاٹ دیجئے۔ کہا جرم کے بغیر سزا نہیں ملتی، جب تک جرم نہ ہو جائے بغیر جرم کے سزا کیسے، لہذا تم جاؤ تم آزاد ہو۔ یہی ابن ملجم آخر میں حکومت کے سازش کا شکار ہوتا ہے اور اس کے بعد 1000 دینار کا زہر خریدتا ہے ملو، اور اس زہر سے تلوار کو بجھاتا ہے، اور اس کے بعد مسجد میں آ جاتا ہے۔ اور آپ تفصیل ریاض کرنا ہے کیونکہ آپ اصل 3 دن سے تفصیل سن رہے ہیں۔ مولا مسجد میں تشریف لاتے ہیں، دیکھتا ہے کہ اوندھا لیٹا ہوا سو رہا ہے۔ مولا نے ٹھوکر سے جگایا، ارے کیا اوندھا لیٹا ہوا ہے، یہ تو شیطان کا کام ہے، اٹھ اور نماز ادا کر۔ روایت ہے کہ مولا علی نے نماز شروع کی، سجدے میں تشریف لے گئے، یہ ملعون انتظار کر رہا ہے کہ سجدے سے سر اٹھے تو تلوار کا وار کروں، سجدے سے سر اٹھے تو تلوار کا وار کروں۔ مولا کا سر سجدے سے اٹھ رہا تھا، ابن ملجم کی تلوار اوپر سے گر رہی تھی، آقا کا سر دو پارا ہو گیا۔ وہی جو فاتح خیبر ہے، وہی جو فاتح خندق ہے، وہی جو فاتح بدر حنین ہے، جس نے دو انگلیوں سے در خیبر اکھاڑا۔ روایت کہتی ہے کہ اٹھتے تھے اور گر پڑتے تھے، اٹھتے تھے اور گر پڑتے تھے، اٹھا نہیں گیا۔ جب اٹھا نہیں گیا تو امام حسن کو اشارہ کیا، اے بیٹا حسن تم نماز مکمل کرو۔ امام حسن کا سخت ترین امتحان کہ باپ زخم کی تکلیف سے تڑپ رہا ہے اور حسن نماز ادا کر رہے ہیں۔ نماز مکمل ہوئی، گلیم لائی جاتی ہے، گلیم میں لٹایا جاتا ہے، جیسے ہی گھر کے قریب پہنچے، اے حسن حسین میری گلیم مجھ کو زمین پر لٹا دو اور دیکھو مجھے سہارا دے دو، میں اس عالم میں گھر کے اندر نہیں جانا چاہتا، کیونکہ جب میں نکلا تھا تو اپنے قدموں سے چلتے ہوئے، جب میری بیٹیاں مجھے اس عالم میں دیکھے گی کہ میں اپنے قدموں سے چل کر نہیں آ رہا ہوں تو کہیں کسی کی روح نہ نکل جائے، کہیں کوئی بیٹی دنیا سے رخصت نہ ہو جائے۔ ہاں زاداروں، جتنا جتنا وقت گزرتا جا رہا ہے اتنا اتنا سر کی تکلیف میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، مولا تکلیف سے تڑپ رہے ہیں۔ امام حسن کی نگاہ پڑی تو دیکھا کہ چہرے کا رنگ اتنا زرد ہو چکا تھا کہ ماتھے کے اوپر جو زرد رنگ کی پٹی بندھی ہوئی تھی پتا نہیں چل رہا تھا کہ وہ پٹی کہاں پر بندھی ہوئی ہے۔ امام حسن گھبرائے، جراح کو بلایا، جراح نے آ کر زخم سر کا معائنہ کیا، ساری بیویاں پردے کے پیچھے کہ دیکھیں اب جراح کیا کہتا ہے، یقیناً کوئی امید افزا بات کہے گا، یقیناً کوئی کہے گا کہ بابا کی زندگی بچ جائے گی، میرے بابا کی زندگی بچ جائے گی۔ سب انتظار کر رہی ہیں کہ دیکھیں جراح کیا جواب دیتا ہے۔ جراح نے زخم سر کا معائنہ کیا، بے ساختہ زبان پر آیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اے آقا ارے اب کوئی دوا علاج کام نہیں آ سکتا، زہر کا سر مغز تک ہو گیا ہے، لہذا جو وصیتیں فرمانا ہو فرما لیجیے۔ امام حسن کو قریب بلایا، اپنے تمام اعزاء اور رشتہ داروں بیٹیوں بیٹوں کو قریب بلایا، ہر ایک کا ہاتھ امام حسن کے ہاتھ میں، اے حسن یہ تمہارے حوالے، اے حسن یہ تمہارے حوالے، اے حسن یہ تمہارے حوالے، سب کو امام حسن کے حوالے کیا، لیکن ایک چھوٹا سا بچہ ایسا ہے کہ جس کو حسن کے حوالے نہیں کیا۔
جو دیوار کی طرف رخ کیے ہوئے تڑپ تڑپ کر رو رہا ہے, زار و قطار رو رہا ہے. ماں نے جب یہ منظر دیکھا تو ہاتھ جوڑ کر مولا کے سامنے پہنچی, اے آقا کیا میرے ننھے سے عباس سے کوئی خطا ہو گئی, کیا میرے عباس سے کوئی خطا ہو گئی. اگر میرے عباس سے کوئی خطا ہو گئی ہو تو یہ ماں ہاتھ جوڑ کر بیٹے کی طرف سے معافی مانگ رہی ہے. اے ام البنین آپ یہ کیوں کہہ رہی ہیں؟ کہا آقا آپ نے سب کو امام حسن کے حوالے کیا مگر بیٹے میرے عباس کو حسن کے حوالے نہیں کیا, یقیناً کوئی میرے بیٹے سے خطا ہوئی ہے. یہ سننا تھا فرمایا اے حسین تم قریب آ جاؤ. امام حسین قریب آتے ہیں, جناب عباس کا ہاتھ امام حسین کے ہاتھوں میں, اے حسین یہ عباس تمہارے حوالے ہے, اے حسین یہ عباس تمہارے حوالے ہے. عزاداروں جب تک امام حسن کے سپرد کیا تھا تو صرف امام حسن سے کہا تھا حسن تمہارے حوالے ہیں, یہ حسن تمہارے حوالے, یہ حسن یہ تمہارے حوالے. لیکن جب جناب عباس اور امام حسین کا وقت آیا تو اب پہلے جناب امام حسین سے کہا اے حسین یہ عباس تمہارے حوالے ہیں, پھر جناب عباس کا رخ کر کے کہتے ہیں اے بیٹا عباس یہ حسین تمہارے حوالے ہیں. ارے میرے سامنے وعدہ کرو کہ جب تک زندہ رہو گے حسین پر کوئی آنچ نہ لے دینا. بس عزادار مجلس ختم ہوئی. ہاں آقا تڑپ تڑپ کر دنیا سے رخصت ہوئے, انتہائی مظلومی سے جنازہ اٹھا, انتہائی بے کسی سے جنازہ اٹھا, جا کر نفت ہوئے اور نشان قبر مٹا دیا گیا. لیکن آقا آپ کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کر کرنا چاہتا ہوں, اے آقا بڑی مظلومیت سے زندگی بسر کی آپ نے, بڑی مظلومیت سے آپ کی شہادت ہوئی, لیکن آپ کو غسل بھی مل گیا, آپ کو کفن بھی مل گیا, آپ کو قبر بھی مل گئی, آپ کا جنازہ بھی اٹھ گیا. اے آقا ذرا کربلا کا میدان ہے, ذرا وہاں تشریف لے آئیے, آپ کا لال حسین لے کے گھر پر لاش پڑی ہوئی ہے, کوئی کفن دینے والا نہیں, کوئی دفن کرنے والا نہیں. اے آقا صرف آپ کے سر کے اوپر زخم تھا, بڑا کاری زخم تھا, حسین کا پورا چہرہ زخموں سے چور چور, زخموں سے چور چور. صرف یہی نہیں بلکہ جب جناب زینب اس نشیب میں پہنچی ہیں, بس آخری جملے, اس نشیب میں پہنچی ہیں جناب فضہ ساتھ ساتھ, جناب فضہ کی نگاہ جناب زینب کے چہرے پر پڑی تو ایسا لگا کہ شہزادی کے چہرے کا رنگ زرد ہو گیا ہے, بدن پر تھر تھری پڑ گئی ہے. فضہ نے گھبرا کر کہا اے شہزادی آپ کا یہ کیا حال ہو رہا ہے, ایسا لگتا ہے ابھی روح جسم سے نکل جائے گی. جناب زینب فرماتی ہیں اے فضہ کیا آپ نے کچھ سنا نہیں؟ کہ نہیں شہزادی میں نے تو کچھ نہیں سنا. جناب زینب فرماتی نہیں نہیں ابھی میرے کانوں میں آواز آئی ہے, کوئی منادی آواز دے رہا تھا اے سوارو ابھی گھوڑوں سے اترنا نہیں, ابھی نواز رسول کی لاش پامال ہونا ہے. عزادار و تاریخ کہتی ہے کہ ایک ایک جنازہ پامالی کے لیے رکھا جاتا تھا. دشمن کے لشکر ہی تے کوئی نکل کر کہتا تھا کہ اس سے ہماری دور کی رشتہ داری ہے, ہم گوارا نہیں کر سکتے کہ ان کی لاش ہمارے سامنے پامال ہو. اس کے اصرار پر لاش ہٹا دی جاتی تھی, پھر کوئی لاش پامالی کے لیے رکھی جاتی تھی. یزید ہی کے لشکر سے کوئی نکل کر کہتا تھا کہ یہ ہمارے محلے کے رہنے والے ہیں, ہماری غیرت نہیں گوارا کرتی کہ ہمارا محلے والا اور ہمارے سامنے لاش پامال ہو. یہ دشمن کے لشکر سے نکل کر کیوں آ رہے تھے؟ کیونکہ عرب میں سب سے بڑی توہین یہی تھی کہ کسی کی لاش کو پامال کر دیا جائے. عزادار ساری لاشیں ہٹ گئی, تاریخ کہتی ہے ابھی ایک لاش پڑی تھی, کوئی نہیں کہتا تھا کہ اسے بھی پامال نہ کرو, اسے فاطمہ نے چکیا پیس کر پالا ہے. عزادار ادھر کے گھوڑے ادھر, ادھر کے گھوڑے ادھر,
درمیان میں لاش حسینی زینب اپنے کو گھوڑوں کی ٹاپوں میں ڈالے دے رہی تھی کہ مجھے پامال کر دو, میرے بھائی کو پامال نہ کرو. آخری جملے امام زمانہ نے فریاد کی ہے, میرا سلام ہو میرے جد حسین پر کہ جب گھوڑوں کی ٹاپوں نے لاش کو پامال کیا ہے تو بائی پسلیاں ٹوٹ کر دائیں طرف آ گئی تھی, دائیں پسلیاں ٹوٹ کر بائیں طرف. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ.